سلام ایوریون اینڈ ویلکم بیک ٹو ارفاتس کچن۔ میں آج آپ کو سکھاؤں گا بٹر فروٹ کیک کی ریسیپی۔ اگر ریسیپی اچھی لگے تو اسے لائک کرنا، شیئر کرنا اور مجھے کمنٹس میں بتانا کرنا ریسیپی کیسی لگی۔ کیونکہ یہ بٹر کیک ہے تو یہاں پر میرے پاس 200 گرام سافٹ سالٹڈ بٹر، اگر آپ انسالٹڈ یوز کریں گے تو اس میں آپ کو نمک ڈالنا پڑے گا، اور یہ مکھن میں نے 2 گھنٹے پہلے فریج سے باہر نکال کر رکھ لیا تھا۔ اور پھر آپ نے اس مکھن کو اتنا بیٹ کرنا ہے کہ یہ بالکل لائٹ ہو جائے، فلفی ہو جائے، اس کا کلر بھی چینج ہو جائے گا۔ تو یہ یہاں پہ فلفی ہو گیا۔ پھر میں نے اس میں ڈالی 1 کپ چینی، وہی نارمل دانے دار چینی یوز کر لو، پاؤڈر یوز کر لو، کوئی مسئلہ نہیں۔ بس آپ نے اسے اتنا مکس بیٹ کرنا ہے چینی کو کہ جو چینی ہے وہ اچھی طرح سے بٹر میں ڈیزولو ہو جائے۔ اور جو آپ چینی ڈالیں گے، آپ نے ایک دم سے چینی اس میں نہیں ڈالنی ساری، تھوڑا تھوڑا کر کے آپ نے اس میں چینی ڈالنی ہے اور پھر اسے بیٹ کرتے رہنا۔ اور یہ دیکھیں چینی اچھی طرح سے اس میں ڈیزولو ہو چکی ہے۔ اب یہاں پر میرے پاس 4 انڈے، انڈوں کو بھی میں نے 2 گھنٹے پہلے فریج سے باہر نکال کر رکھ لیا تھا۔ آپ نے اس میں 1 1 انڈا کر کے ڈالنا ہے اور اسے بیٹ کرنا ہے 30 سیکنڈ کے لیے، اوور بیٹ نہیں کرنا، کیونکہ اگر آپ نے ایسا کیا تو انڈے پھٹ جائیں گے۔ اور اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے پاس میں چھوٹی سی گھنٹی کو بھی دبا دو، تاکہ میری ہر نیو ریسیپی سب سے پہلے آپ لوگ تک پہنچے۔ اور پھر یہاں پر میں نے ڈالا تھا دوسرا انڈا، سیم اسی طرح سے اسے بھی 30 سیکنڈز کے لیے جو آپ نے بیٹ کرنا ہے۔ پر میں نے تیسرا انڈا ڈالا، اسے بھی میں نے 30 سیکنڈ کے لیے بیٹ کیا تھا، اور یہ دیکھیں پورے 30 سیکنڈ کے لیے بیٹ کیا ہے میں نے اسے۔ ٹائمر آپ لگا لیں، اس کے اکارڈنگ چلنا ہے پھر آپ نے۔ اور پھر آپ اس میں چوتھا انڈا ڈالوں گا میں، اسے بھی میں اسی طرح سے ہی 30 سیکنڈ کے لیے بیٹ کر لوں گا۔ یہ دیکھیں اسے بھی میں 30 سیکنڈ کے لیے بیٹ کیا ہے۔ ابھی اسے رکھ دو ذرا سائڈ پر، سائڈ سے ذرا اسکریپ کر دینی آپ نے تاکہ جو، اور پھر بیٹ کر لو اسے بھی ہلکا سا تاکہ ایک ایک پارٹیکل اس میں مکس ہو جائے۔ پھر اب ہم نے بنانا ہے ایک ویٹ مکس۔ اس سے پہلے ہمیں اس میں ڈالنا ہے 3 ٹیبل اسپون دودھ، ٹھیک ہے، اور آدھا چائے کا چمچ میٹھا سوڈا یعنی کہ بیکنگ سوڈا۔ اگر آپ سالٹڈ بٹر یوز کریں تو آپ نے نمک نہیں ڈالنا، اگر آپ انسالٹڈ بٹر یوز کر رہے ہیں تو آپ اس میں 1/4 ٹی اسپون نمک ڈالیں گے اور اسے ہلکا سے بیٹ کرنا ہے۔ اور یہاں پر میرے پاس 1.5 کپ میدا یعنی کہ 1 کپ پلس آدھا کپ اسے چھان کے یوز کرنا ہے۔ اسے میں نے ڈال لیا تھا 2 چائے کے چمچ بیکنگ پاؤڈر، اسے بھی اچھی طرح سے مکس کر لینا آپ نے۔ ایسا کرنے سے اور چھاننے سے جو ہے آپ کا کیک بہت ایئری اور بہت فلافی بنتا ہے۔ اسے آپ میدے کو 2 سے 3 دفعہ تو ضرور چھانیں، اور پھر اس میں آپ کے جو میدے والا مکسچر ہے اسے 2 سے 3 ٹیبل اسپون آپ نے ڈالنا ہے انڈے والے مکسچر میں، اور اسے بیٹ کرنا ہے تقریباً کوئی 10 سیکنڈ کے لیے بیٹ کرنا ہے اور لو اسپیڈ پر بیٹ کرنا ہے۔ آپ اگر چاہو تو میدے کو فولڈ بھی کر سکتے ہو، چونکہ ذرا اس کا جو بیٹر ہے وہ دوسرے کیک سے ڈفرینٹ ہوتا ہے، تو اس لیے میں نے یہاں پر بیٹر کا یوز کیا۔ اگر آپ فولڈ کریں گے تو وہ آپ کے ہاتھ بھی ذرا سے خراب ہو جائیں گے اور اسپیچولا بھی خراب ہو جائے گا، تو اس لیے ضروری ہے۔ ویسے بھی آپ نے بیٹر کے اس کو دھونا ہی ہے تو ایک دم سارے کام کر کے دھو لیں آپ۔
ایسا کرنے سے مجھے ذرا ایزی لگتا تو پھر میں نے اس لیے ایسا کیا ہے. یہاں پر میرے پاس شرفیاں, ٹوٹی فروٹی, یہاں پر میں نے 4 ٹیبل سپون لیا, ہر ایک کلر جو مرضی چاہو یوز کر لو. اور اس میں ہم اس میں کوٹ کریں گے 2 کھانے کے چمچ میدے میں. ایسا کرنے سے ہے, ایسا کرنے سے یہ بالکل بھی کیک کے اندر بیٹھ نہیں جاتی. بالکل جب فروٹ اوپر اوپر جیسے ہم ڈالیں گے ویسا کرنا ہے. اور آپ نے میدے میں اچھی طرح سے کوٹ کر لینا ہے. اور پھر یہ دیکھیں یہاں پر میں نے میدہ مکس کر لیا. اس کے بعد آپ نے ڈال دیا ٹوٹی فروٹی. پھر یہاں پر میرے پاس 3 کھانے کے چمچ پیسے ہوئے بادام, 3 کھانے کے چمچ کدوکش کر لیا تھا میں نے کھوپرا. اور آپ نے اب یہاں پر اسے فولڈ کرنا ہے کٹ اینڈ فولڈ میتھڈ سے. جیسا کہ آپ بیٹر کی کنسسٹینسی دیکھ سکتے ہیں, بہت زیادہ تھک بیٹر ہے, تو اس لیے آپ بیٹر ہے کہ آپ ضرور سب سے پہلے اسے بیٹر سے بیٹ کر لیں, اس کے بعد اسپیچولا سے فولڈ کریں. تو یہاں پر میرے پاس ایک لوف پین جسے میں آئل سے گریس کریں گے ہم لوگ, اور اس کے اوپر لگائیں گے بٹر پیپر. اگر آپ چاہو تو اس پر میدے کا ڈسٹ بھی کر سکتے ہو اگر بٹر پیپر لگانا نہیں چاہتے تو. تو یہاں پر میں لگایا ہے بٹر پیپر, اسے بھی ہم آئل سے ذرا سے اوپر سا گریس کر لیں گے اوپر سے آئل سے. اور یہاں پر جو ہے سب سے پہلے آپ نے آدھا بیٹر ڈالنا ہے, اسے پھر ٹیپ کرنا ہے, اور پھر تھوڑا سا اور بیٹر ڈالنا ہے اور اسے بھی ٹیپ کر لینا ہے اور ایون کر لینا ہے. اور آپ نے پین کو پورا نہیں بھرنا, آدھا بھرنا ہے کیونکہ اس نے رائس بھی ہونا ہے, تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ اسے ہاف بھریں, پورا نہیں بھرنا آپ نے. اور ٹیپ کرنا ہے تاکہ جو ہم نے بیٹ کیا ذرا سا بھی اگر کوئی ایئر ببل آیا ہو تو وہ بریک ہو جائے. تو 2 سے 4 مرتبہ آپ اسے ضرور ٹیپ کریں. اور بیک کرنا ہے آپ نے اس اوون میں 180 ڈگریز پر رکھ کر 55 منٹ کے لیے. یہ آر ٹی جی کی ٹائمنگ ہے, 55 منٹ کے لیے آپ اسے رکھیں گے 180 ڈگریز پر, 180 ڈگری سیلسیس یا 375 ڈگری فیرنہائٹ پر 55 منٹ کے لیے. وداؤٹ آئل کے لیے میرے پاس ایک پتیلا جس کے بیس میں نمک بچھایا تھا, وہ نارمل نمک ہے. اور اس نمک کو آپ کھانے میں یوز نہیں کریں گے, صرف دوبارہ بیکنگ میں یوز کریں گے. پھر میں لگایا ایک جالی سٹینڈ, اسے ہم پری ہیٹ کریں گے 10 منٹ کے لیے میڈیم فلیم پر. اور یہاں پتیلا پری ہیٹ ہو رہا ہے, یہاں پر میں نے وہی نارمل کیک والا مولڈ ہے, اسے بھی میں نے آئل کا گریس سے سوری بٹر پیپر سے لائن کروں گا, میں آئل سے گریس کروں گا. اور جو ہے اس پر پھر آپ نے مولڈ لگانا ہے, وہ بیٹر ڈال دینا ہے. اور آپ نے سیم آدھا بیٹر ہی ڈالنا ہے, پورا نہیں ڈالنا ہے کیونکہ وہ رائس بھی ہوگا. اور یہاں پر میں نے سانے کے نکالنے کے لیے 2 اسٹرپس کاٹی تھیں بٹر پیپر کی, اور میں اسے سائڈس پر لگا دوں گا. سیم پروسیجر یہی کرنا ہے آپ نے, مطلب یہاں پر تو اس بیٹر سے 2 کیک بن جاتا ہے. اگر آپ کو ایک بنانا ہے تو آپ جو ہے ریسیپی کو آدھا کر لیں. اور پھر اسے بھی سمپلی ڈالنا ہے اور ٹیپ کرنا ہے تاکہ ایئر ببلز ریموو ہو جائیں. اگر آپ ٹیپ نہیں کرتے تو جب آپ کا کیک بیک ہوتا ہے اس میں بڑے بڑے ببلز ہوتے ہیں, مطلب بڑے بڑے اس میں سوراخ ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ اسے اچھی طرح سے ٹیپ کر لیں اور پھر اسے ایون آؤٹ کریں اوپر سے. اور پھر آپ نے اسے بیک کرنا ہے, بیک کرنے کا پروسیس بھی میں آگے بتاتا ہوں آپ کو ابھی. آپ نے ہلکا سا ٹیپ کرنا ہے اور پھر بیک کریں گے. پتیلا یہاں پہ پری ہیٹ ہو چکا تھا, تو آپ نے 5 منٹ کے لیے میڈیم فلیم پر بیک کرنا ہے. اور
45 منٹ کے لیے آپ نے فلیم لو کرنی ہے اور اوپر سے آپ کوئی بھی ویٹ دے دیں. اور یہ ہیں دونوں بیکنگ کے میتھڈس, ٹھیک ہے؟ تو آپ یہ دیکھ لیں دونوں بیکنگ کے میتھڈز ہیں. اور یہ ود آؤٹ اون والا 45 منٹ میں ہی بیک ہو گیا تھا. اور میں یہ دیکھیں کیک بہت زیادہ گرم ہے اور میں اسے نکال رہا ہوں کیونکہ بٹر پیپر لگایا تھا تو آرام سے کیک نکل آیا ہے. اگر آپ کو جلدی کیک نکالنا ہے تو آپ اسے جلدی سے بٹر جو ہے بٹر پیپر لگائیں تو آپ کا کیک جلدی نکل آئے گا. اور یہ دیکھیں بہت ہی زیادہ سافٹ بنا ہے, بہت ہی زیادہ اسپونجی بنا ہے. اور اگر آپ لوگ ابھی تک مجھے سوشل میڈیا پر فالو نہیں کرے تو جلدی سے فالو کر لیں. وہ کتنا زیادہ سافٹ اور پرفیکٹ ایک بنا ہے, بالکل اسپونجی. اور یہ ود آؤٹ اون والا بھی اوون والا بھی بیک ہو گیا تھا. تو یہ دیکھیں اس کا بھی ہم بٹر پیپر ریموو کر دیں گے. اور جی اب تو میں اسے کاٹ کے بھی دکھاؤں گا آپ کو. تو یہ دیکھیں بہت ہی زیادہ سپر سافٹ, ایک دم مائسٹ, بٹری, ایک دم فلافی اور ایک دم اسپونجی کیک بنا ہے. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں میں دبا رہا ہوں تو یہ بالکل نہیں روٹ رہا. اور میں اب آپ کو اسے توڑ کے بھی دکھاؤں گا. تو یہ دیکھیں کتنا زیادہ فلافی اور کتنا سافٹ بنا ہے. وہ تو تبھی پتہ چلے گا کہ جب آپ اسے ٹرائی کریں گے اور مجھے بتائیں گے انسٹاگرام پر. تو جو بھی آپ میری ریسیپی ٹرائی کریں تو اس کی ریسیپی مجھے انسٹاگرام پر ضرور شیئر کیا کریں. تو یہ دیکھیں میں کھا کے دکھاؤں گا کتنا سافٹ کیک بنا ہے. اگر ریسیپی اچھی لگے تو اسے لائک کرو, شیئر کرو, مجھے کمنٹ سے بتاؤ نیکسٹ ریسیپی کون سی چاہیے. اور سبسکرائب کرو میرے چینل کو اور باجو والی گھنٹی دبا دینا. یہ دیکھو جہاں یہ رہی میری لاسٹ ویڈیو اور یہ میں ریکمینڈ کرتا ہوں یہ ویڈیو دیکھو. اور مجھے دعا میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.